औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम मेरे मौजूद सामीन, मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, रात को अपने बिस्तर के नीचे ये एक चीज़ रख कर सो जाएं, फिर सुबह उठकर इसकी करामात देखना। जी हाँ, आपको ये चीज़ सिर्फ अपने बिस्तर के नीचे रख कर रात को सोना है, जिसके बारे में हम आज आपको बताएंगे। आप यकीन माने, रात को इस अमल को करके सो जाएं, इंशाअल्लाह अगले दिन आपके हाथों में माल और दौलत होगी और बेपनाह रिस्क होगा। जितनी माल और दौलत और रिस्क की आपको ज़रूरत होगी, इंशाअल्लाह गैब से ही सारे असबाब बन जाएंगे, गैब से ही सारा इंतज़ाम हो जाएगा और आपकी तमाम ज़रूरियात खुद ब खुद पूरी हो जाएंगी। आपके पास भी खूब माल और दौलत और पैसे आ जाएंगे। जितनी भी आपको पैसों की ज़रूरत होगी वो भी मिलेंगे, चाहे लाखों की ज़रूरत हो या करोड़ों की ज़रूरत हो, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक वसाइल पैदा फरमा देगा। आज हम आपको जो अमल बताने जा रहे हैं, ये अमल मेरी तमाम भाई बहन ज़रूर कर लें जो ये कहते हैं कि हमारे पास पैसों की बहुत कमी है। जब भी हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है, कोई भी हमारी मदद नहीं करता, हर कोई इनकार ही करता है। आज मैं अपने तमाम दोस्तों को एक ऐसा अमल बताने जा रही हूँ। इस अमल को करेंगे और फिर न सिर्फ दुनिया देखेगी, बल्कि आप खुद भी हैरान रह जाएंगे कि आपके ऊपर मालो दौलत की बारिश कैसे और कहाँ से बरसना शुरू हो गई है। जिस तरह एक आदमी को लगता है कि मैं दौलत में खेलने लगा हूँ, मेरे ऊपर मालो दौलत की बारिश होने लगी है, बिल्कुल इसी तरह आपको भी ये एहसास होगा कि मेरे भी रिज़्क़ में बरकत होने लगी है और आपके पास इतने पैसे आ जाएंगे कि आप खुद भी कहेंगे कि मैंने तो सोचा भी ना था और ये खुद ही आ गए। गर्ज़ आप फिर जो भी काम करेंगे, अल्लाह ताला उस काम में बरकत फरमाएगा इंशाअल्लाह। जो आदमी रिस्क की वजह से परेशान है और शदीद माशी परेशानियों और तंगियों में घिरा हुआ है और अजीब ही मुश्किलात में है, इन सब को आज इस अमल के बारे में बता रही हूँ। लेकिन नाज़रीन कराम, मेरी दोस्तों, मेरी बहनों, मेरी एक बात हमेशा याद रखिएगा। जो बंदा, जो भी इंसान अगर ज़िंदगी में कभी बुलंद मकाम पाने के बाद या अचानक ही ज़्यादा माल और दौलत आने के बाद गरूर, तकब्बुर और अकर करना शुरू कर देता है, वो जल्द ही आखिरकार फिर अपने साबका हाल में लौट आता है। यानी जिस खाक में वो पहले था, उसी गुर्बत और मुफलसी में धकेल दिया जाता है, क्योंकि गरीबी या मुफलसी और दुख तकलीफ या बीमारी आने में देर नहीं लगती। इसलिए अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार करते रहा करें। यह अमल आपने किस वक्त करना है, आप अच्छी तरह से जान लें। यह अमल आपको सिर्फ रात में ही करना है और रात में ही, इस वक्त जब आप बिस्तर पर लेटने जाएं, इसी वक्त आपको ये अमल करना है। अगर आपको लगता है कि आपके ऊपर किसी ने बंदिश लगा दी है और इसी वजह से आपके पास पैसे नहीं आ रहे, रिज़्क़ में बरकत नहीं रही या तंगदस्ती है, और जब भी आप किसी भी काम में हाथ डालते हैं तो इसी काम में नुकसान होना शुरू हो जाता है, इसी तरह जितने भी मामलात हैं आपके सारे हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन कराम, आज जो अमल मैं आपको बता रही हूँ, इस अमल के लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। एक आपको 500 रुपये का नोट चाहिए और दूसरा आपको 7 अदद इलायची के दाने चाहिए। लेकिन ये अमल करने से पहले आपको बावज़ू होना बेहद ज़रूरी है, इसीलिए सबसे पहले वज़ू कर लें। ये अमल आप नापाकी की हालत में या बिना वज़ू के ना करें और सोने से पहले आपको ये अमल करना है। फिर आप ये अमल करके सो जाएं। सबसे पहले आप वज़ू करके बिस्तर पर आ जाएं, फिर 500 रुपये के नोट के ऊपर 7 इलायची के दाने आपने रखने हैं। याद रखें, इस अमल के लिए आप सब्ज़ इलायची के दाने ही लेंगे। इस पर आपको अमल पढ़ना है। आपको करना ये है कि सबसे पहले आपको एक मर्तबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है।
اس کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک وہی پڑھیں جو کہ ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ اگر وقت کی کمی ہے تو آپ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں یا کوئی مختصر درود شریف پڑھ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہی کہوں گی کہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو آپ نے لیا ہے 500 روپے کا نوٹ، 500 روپے کا نوٹ جو ہے وہ آپ نے لیا ہے اور ایک الائچی کے دانے کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ درود شریف پڑھ کر آپ نے کیا کرنا ہے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور ایک الائچی پر پھونک مار دیں۔ سورہ فاتحہ کون سی ہوتی ہے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اس کے بعد آپ نے اس 500 روپے کے نوٹ اور ایک الائچی کے دانے کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور پھر اس کے بعد آپ کو 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص آپ کو بعض لوگ نہیں جانتے کہ سورہ اخلاص نام سے نہیں جانتے، میں آپ کو پڑھ کے بتاتی ہوں کون سی سورت ہے سورہ اخلاص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھ کر ایک الائچی اور 500 کے نوٹ پر پھونک مار دیں، یعنی آپ ہر الائچی کے دانے کے اوپر پہلے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پھونک ماریں گے اور ساتھ ہی 500 کے نوٹ پر بھی پھونک ماریں گے۔ پھر اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر الائچی کے دانے پر اور 500 کے نوٹ پر پھونک ماریں گے۔ اس کے بعد آخر میں دوبارہ 3 بار درود پاک پڑھیں گے اور درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا آخر میں بھی وہی پڑھنا ہے اور 1 مرتبہ پھر سے الائچی پر اور اس نوٹ پر دم کرنا ہے۔ اس کے بعد الائچی کے جو 7 دانے ہیں اسے آپ کو اسی 500 کے نوٹ میں لپیٹ کر اپنے تکیے کے نیچے یا پھر بستر کے نیچے دائیں جانب رکھ کر سو جانا ہے اور آپ جب صبح اٹھیں گے تو وہ نوٹ کھولیں گے اور اس میں سے وہی 7 الائچی کے دانے نکال کر اپنے منہ میں رکھیں اور ان کو چوسنا شروع کر دیں اور جو 500 روپے کا نوٹ ہے وہ آپ کسی بھی فقیر کے ہاتھ میں یا مسجد مدرسے میں صدقہ کر دیں۔ محترم ناظرین کرام، اس کے بعد اللہ سے خوب دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کی برکت سے ہمارے رزق میں برکت اور وسعت عطا فرما۔ اللہ سے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے رو رو کر پورے یقین کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ اس یقین کے ساتھ دعا مانگیں گے کہ اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول کر رہا ہے، آپ کی دعا کو سن رہا ہے۔ ناظرین کرام، وہ 7 الائچی کے دانے کھانے سے یہ فائدہ ہوگا کہ اگر آپ کو کسی کی نظر لگی ہوئی ہے تو انشاءاللہ وہ بھی ٹوٹ جائے گی اور 500 روپے کا نوٹ جو آپ صدقہ کر دیں گے تو یاد رکھیں صدقہ کرنے سے مال ہمیشہ بڑھتا ہے، اس عمل میں کرنے سے مال میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے بہتر صدقے کے متعلق سوال کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس حال میں بھی خرچ کرو کہ تم صحیح سالم ہو اور زندگی کی توقع بھی ہو، اپنے غریب ہو جانے کا ڈر اور اپنے مالدار ہونے کی تمنا بھی ہو، یعنی تم اپنی ضرورتوں کے ساتھ دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی فکریں کرو۔ یہ حدیث جو ہے وہ بخاری مسلم کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ یا کسی کی مدد کرنے سے بظاہر مال میں کمی تو واقع ہوتی ہے، لیکن در حقیقت اس سے مال میں کمی نہیں ہوتی، بلکہ آخرت میں بدلے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دنیا میں بھی عطا فرماتا ہے، جیسا کہ قرآن کی آیات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات میں تفصیل سے مذکور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میرے پاس احد پہاڑ کے برابر بھی سونا ہو تو مجھے یہ بات پسند نہیں کہ میرے اوپر 3 دن گزر جائیں اس حال میں کہ میرے پاس اس میں سے کچھ بھی باقی رہے سوائے اس کے کہ کوئی چیز قرض کی ادائیگی کے لیے رکھ لی جائے۔ بخاری مسلم۔
آپ لوگ یہ عمل ضرور کریں، اللہ پاک آپ کی مشکلات کو دور فرمائے گا۔ آپ خوب دعا کریں، کیونکہ دعا ایسا خوبصورت عمل ہے جس میں مانگنے والا اپنی پریشانیاں اور مشکلات اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں اپنی رحمتیں اور فضل مانگنے والے کی جھولی میں ڈال دیتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سدا شاد و آباد رکھے۔ دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان کامل، طویل عمر، خوشگوار، صحت مند، مطمئن اور پرسکون زندگی، کشادہ بابرکت اور طیب رزق، حلال اور عزت، شہرت، سکون، قلب دین، دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرمائے۔ آپ ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں، آپ کو ہزاروں خوشیاں دیکھنا نصیب ہوں۔ اللہ آپ کو ذہنی و قلبی سکون عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے یقین ہے آپ میرا یہ بتایا ہوا وظیفہ ضرور کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اور میرے چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔